بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روز قیامت زمین ایک روٹی کی طرح ہوگی جسے الجبار اللہ تعالی اہل جنت کی میزبانی کے لیے اپنے ہاتھ سے اس طرح الٹے پلٹے گا جس طرح تم میں سے کوئی دوران سفر اپنی روٹی الٹ پلٹ کرتا ہے۔ اتنے میں ایک یہودی آیا اور اس نے کہا، ابو القاسم رحمان آپ پر برکت نازل فرمائے، کیا میں آپ کو روز قیامت اہل جنت کی میزبانی کے متعلق نہ بتا دوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ضرور بتاؤ۔ اس نے کہا، زمین ایک روٹی کی طرح ہوگی جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری طرف دیکھا اور ہنسنے لگے، حتیٰ کہ آپ کی داڑھی نظر آنے لگی۔ پھر اس یہودی نے کہا، کیا میں آپ کو اس کے سالن کے متعلق نہ بتا دوں؟ اس نے خود ہی بتایا۔ بالام اور نون، صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، یہ کیا چیز ہے؟ اس نے کہا، بیل اور مچھلی، ان دونوں کے کلیجی کے ساتھ گوشت کا ٹکڑا جو کہ علیحدہ لٹک رہا ہوتا ہے، اس کے ساتھ 70,000 افراد کھائیں گے۔ متفق علیہ۔